السلام علیکم دوستو، انفارمیشن زون میں آپ لوگوں کو خوش آمدید۔ دوستو، وہ امید کرتے ہیں آج آپ کا دن اچھا گزر رہا ہوگا۔ دوستو، آج ہم آپ سے کسٹرڈ ایپل یعنی شریفے کے متعلق کچھ اہم معلومات شیئر کریں گے جسے آپ شاید نہ جانتے ہوں۔ دوستو، شریفہ ایک پھلدار درخت ہے، اس کا بوٹینیکل نام اینونا اسکواموسا ہے۔ پاکستان میں اسے شریفہ، انڈیا میں سیتا پھل، بنگلہ دیش میں آتا اور عربی میں کشتاتا کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اسے سویٹ سوپ اور شوگر ایپل بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، کراچی اور اس کے مضافات میں اور اندرون سندھ میں اس کے باغات لگے ہوئے ہیں۔ اس کا پھل کراچی کافی مہنگے داموں فروخت ہوتا ہے۔ اس کا پھل خوش ذائقہ اور خوشبودار ہوتا ہے۔ اس کے پھل کا ایوریج وزن 100 گرام ہے، کم سے کم 100 گرام سے لے کے 240 گرام تک ہوتا ہے۔ ایک پھل میں تقریباً 20 سے 25 بیج ہوتے ہیں۔ شریفہ امریکہ اور ویسٹ انڈیز کا مقامی پھل ہے۔ اسپین کے تاجر مینیلا جیولونس کے ذریعے یہ 18ویں صدی میں ایشیا میں آیا۔ اس پھل میں درج ذیل خواص پائے جاتے ہیں جو آپ کے لیے یہاں قابل سماعت ہیں۔ دوستو، یہ نیوٹریشنل ویلیو پر 100 kg یعنی یہ جو خاص 100 گرام کے اندر کتنے ہوں گے وہ بتائے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے انرجی، دوستو اس کے اندر انرجی 393 kJ یعنی 94 kcal۔ کاربوہائیڈریٹس 23.64 گرام، ڈائٹری فائبر 4.4 گرام، فیٹ 0.29 گرام، پروٹین 2.06 گرام، وٹامنس کوانٹٹی پرسنٹیج تھایامائن B1 وٹامن 10% اور B2 ریبوفلیون 9%، نیاسین B3 6%۔ ایسے ہی دوستو پینٹوتھینک ایسڈ یعنی وٹامن B5 5% اور وٹامن B6 15%۔ اس کے علاوہ دوستو فولیٹ B9 4%، وٹامن سی 44%، اور منرلز کوانٹٹی کی اگر بات کریں تو کیلشیم 2%، آئرن 5%، میگنیشیم 6%، میگنیز 20%، فاسفورس 5%، پوٹاشیم 5%، سوڈیم 1% اور زنک 1% جو ہے وہ اویلیبل ہیں۔ دوستو، اس پودے کے بیج خریدنے کے لیے کئی ملک کے اندر نرسریاں موجود ہیں، خاص طور پر پتوں کی کے ایریا کے اندر اس کی نرسریاں کافی کثرت کے ساتھ اویلیبل ہیں۔ امید کرتے ہیں آج آپ کو شریفے کے متعلق معلومات کافی فائدہ مند محسوس ہوئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل انفارمیشن زون کو سبسکرائب لازمی کریے گا۔ اپنے صحت کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔